نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين آمين ثم آمين. ترجمه سوره يوسف ركوع نمبر 4 آيات نمبر 30. وقال اور کہا نسوتن کچھ عورتوں نے چند کچھ عورتوں نے فی المدینہ تی بیچ شہر میں امرأة العزیزی عورت عزیز کی وہ جیسے ہمارے ہیں نا مسز عزیز تو اس حوالے سے امرأة العزیز عورت عزیز کی تراویدو اس نے پھسلایا ہے بہکایا ہے فتاہا غلام کو نوجوان کو اس کے عن نفس ہی اس کے نفس سے قد یقیناً شغفها شین وعین فا شغف کہتے ہیں کسی چیز کا دل میں بیٹھ جانا کسی چیز کا دل کی تہہ میں اتر جانا دل میں بیٹھ جانا کہتے ہیں نا فلان چیز جو ہے وہ دل میں گھر کر گئی ہے تو وہی ہے شغف یقیناً دل میں بیٹھ گئی ہے اس کے حبن محبت انا بشک ہم لنراہا البتہ ہم دیکھتے ہیں اس کو فی ظلال مبین بیچ گمراہی میں کھلم کھلی واضح فلما پس جب سمعت سمعت کس نے سنا اس خاتون نے سنا بمکرہن ساتھ ان عورتوں کے مکر ان عورتوں کی چالوں کو ارسلت اس نے بھیجا الیہن طرف ان عورتوں کے یعنی دعوت نامہ بھیجا بریکٹ میں لکھیں دعوت نامہ بھیجا وَاَعْتَدَتْ اور اس عورت نے تیار کروایا لَاہُنَّ واسطے ان کے دونوں کام جو ہے وہ مؤنث کر رہی ہیں ایک واحد ہے اور ایک جمع ہے اور اس نے تیار کروایا واسطے ان عورتوں کے مُتَّقَاً وَآتَتْ کل واحد منہن سکینن اور اس نے تیار کروایا واسطے ان کے بیٹھنے کی جگہ تکیہ لگانے ٹیک لگانے کی جگہ تا کافیہ وا اور آتت اس نے دے دی حمزہ تایا کل واحدت ان میں سے ہر ایک کو منہن ان میں سے سکینن ایک چھری اس نے تیار کیا واسطے ان عورتوں کے تکیے کی بیٹھنے کی جگہ اور اس نے دے دی ہر ایک کو ان میں سے ایک چھری وَقَالَتِ خُرُج اور اس نے کہا تو نکلا یہ امر کس کو ہے واحد مذکر حاضر کو کس کو حضرت یوسف علیہ السلام کو اور اس عورت نے کیا کہا تو نکلا کن پر نکل علیہن اوپر ان عورتوں کے فَعَلَمَّا پَسْ جَبْ رَعَيْنَاهُ وَأَكْبَرْنَاهُ وَقَتْتُعَنَ عَيْدِيَهُنَّ پَسْ جَبْ دیکھا اس کو حیران کر دیا اس نے اور کاٹ لیے ہاتھ ان کے انہوں نے کیا کیا قَفْتُعَيْن حیران کر دیا اور کاٹ لیے ہاتھ ان کے وَقُلْنَا اور کہا حَاشَ لِلَّهِ پناہِ واسطے اللہ کے یہاں اس کو صرف حَاشَ لِلَّهِ ہی کہہ دیجئے مَحَاذَا نہیں یہ بشرن ایک آدمی یعنی یہ بشر انسان تو ہے نہیں تو کوئی فرشتہ لگتا ہے مَا فَوْقُ الْفِطْرَت لگتا ہے اِنْحَاذَا إِلَّا مَلَكٌ كَرِيم
نہیں یہ, یہاں پہ ان کا مطلب نہیں کیوں گیا, آگے کیا آ رہے اللہ, نہیں یہ مگر ایک فرشتہ کریم عزت والا. قالت, اس عورت نے کہا, فَذَالِكُنَّا, بس یہ ہے وہ جو تم سب عورتیں, الَّذِي, وہ جو, لُمْتُنَّنِ, ملامت کرتی تھی تم مجھ پر, لام واو میم, لو متا لائم پیچھے آیا تھا نا, لام واو میم, ملامت کرتی تھی تم مجھ پر, فی ہی, اس میں, یعنی یہی ہے جس کے حوالے سے تم مجھ پر اعتراض کرتی تھی, وہ ملامت کرتی تھی, والاکت, اور البتہ یقیناً, راوتہو, میں نے پھسلایا تھا اس کو, تاپش تو مونس اعتراف کریے کہ میں نے پھسلایا تھا اس کو, نفسی ہی, اس کی جان سے, فستعصم, پس وہ جمع رہا, وہ ٹکا رہا, وہ مضبوط رہا, وہ تھما رہا, وائل لم یفعل, اور اگر نہیں وہ کرے گا, البتہ اگر نہیں وہ کرے گا, ماں جو, امرہو, میں نے حکم دیا اس کو, لیسجنن, البتہ ضرور وہ, سین جیم نون, وہ سجن میں, قید میں ڈالا جائے گا, البتہ ضرور وہ قید میں ڈالا جائے گا, وَلَا يَكُونَمْ مِنَ الصَّاغِرِينَ, اور البتہ وہ ہو جائے گا, کن میں سے, سواد غائن را, چھوٹوں میں سے, ذلیلوں میں سے, کم عزت والوں میں سے, فَعْتَصِمْ, روٹ ورڈ کیا, عَيْن سواد میم, اس کا مطلب ہے تھم جانا, رک جانا, ٹک جانا, بچ جانا. قولا, فرمایا, ربی, اے میرے رب, السجن, قید خانہ, احبو الیہ, زیادہ محبوب ہے طرف میرے, حضرت یوسف علیہ السلام فرما رہے ہیں نا, قید خانہ, احبو, زیادہ محبوب ہے الیہ, طرف میرے, مما, سے جو, یدعوننی, وہ پکارتے ہیں مجھ کو, وہ دعوت دیتے ہیں, وہ پکارتے ہیں مجھ کو, الیہ, طرف اس کے, وَإِلَّا, اور اگر نہیں, تصرف, تو پھیرے گا, روٹ ورڈ کیا ہے, سواد رافا, اور اگر نہیں تو پھیرے گا, عنی, مجھ سے, قیدہن, چالیں ان عورتوں کی, ہنہ کی ضمیر حضرت یوسف علیہ السلام کے دور کی جو عورتیں ان کی طرف جا رہی ہیں نا, اور اگر نہیں تو پھیرے گا مجھ سے چالیں ان عورتوں کی, اسپو الیہن, میں جھک جاؤں گا, میں پھنس جاؤں گا, میں جھک جاؤں گا, سواد باواؤ, میلان ہونا, جھکاؤ ہونا, مائل ہونا, میں جھک جاؤں گا طرف ان کے, وَأَكُمْ مِنَ الْجَاهِلِينَ, اور میں ہو جاؤں گا جاہلوں میں سے, فَاسْتَجَابَ لَهُ رَبُّهُ, بس قبول کر لیا واسطے اس کے, اس کے رب نے جواب دیا, متوجہ ہوا, قبول کر لیا واسطے اس کے, اس کے رب نے, فَصَرَفَ عَنْهُ قَيْدَهُنَّ, بس اس نے پھیر دی, کس نے پھیری, اس واحد مذکر اللہ سبحانہ وتعالی کے لیے آ رہے ہیں, بس اس نے پھیر دی, انہو, اس سے, یہاں پہ ہو کی ضمیر حضرت یوسف علیہ السلام کی طرف جا رہی ہے, بس اس نے پھیر دی ان سے, کئی داہنا, چالیں ان عورتوں کی, انہو ہو السمیع العلیم, بے شک وہ سننے والا جاننے والا ہے, ثم, پھر, بدا, ظاہر ہو گیا, کھل گیا, لہم, واسطے ان کے, من بعدی, سے بعد, ما رآوا الآیات, جو انہوں نے دیکھ لی آیات, نشانیاں, پھر ظاہر ہو گیا, واسطے ان کے, سے بعد, جو انہوں نے دیکھ لی نشانیاں,
لَيَسْجُنُنَّهُ البتہ ضرور وہ قید کریں گے اس کو حَتَّى حِين ایک خاص وقت تک ایک خاص میعاد تک وَدَخَلَ اور داخل ہوئے مَعَهُ ساتھ اس کے اَسْسِجْنَا قید خانے میں اب یہ اَسْسِجْنَا ہو گیا کون سا وہ خاص قید خانہ جس میں حضرت یوسف علیہ السلام کو قید کیا گیا اور داخل ہوئے ساتھ اس کے قید خانے میں فتایانی دو غلام دو غلام قولا کہاں احدہما ان دونوں میں سے ایک نے کہاں ان دونوں میں سے ایک نے انی بے شک میں ارانی میں نے دیکھا ہے اعصرو میں نچوڑتا ہوں عین صادرہ نچوڑنا کشید کرنا پھلوں میں سے پھولوں میں سے چیزوں میں سے عرق نکالنا ایکسٹریکٹ کرنا نچوڑنا دونوں حوالوں سے ہے کسی چیز کو سکویز کر کے اس کو دبا کے اس کا رس نکالنا یا اس میں سے کشید کر کے ایکسٹریکٹ کر کے اس کا عرق نکالنا رس نچوڑنا یا عرق نکالنا بے شک میں نے دیکھا ہے میں نچوڑ رہا ہوں حمرن شراب خامیم روح وقال الاخر اور کہا دوسرے نے انی بے شک میں نے دیکھا احمل فوق راسی خبزن بے شک میں نے دیکھا احمل حمیم لام میں نے اٹھایا یا میں نے اٹھایا ہے کیا فوق راسی اوپر میرے سر کے خبزن روٹی تاکولو طائر من وہ کھاتے ہیں اس میں سے پرندے تاکولو وہ کھاتے ہیں اطائر پرندے من ہو اس میں سے نبئنا کیا کر تو خبر دے ہم کو نون با حمزہ نبئنا خبر دے ہم کو بتا ویلی ہی ساتھ اس کی تاویل ساتھ اس کے معنی انہا بے شک ہم نراکا ہم دیکھتے ہیں تجھ کو من المحسنین محسنین میں سے احسان کرنے والوں میں سے قولا کہا لا یأتیکما نہیں وہ آئے گا پاس تم دونوں کے حمزہ تا یا نہیں وہ آئے گا پاس تم دونوں کے اب آپ کو ضمائر کی پہچان ہو جانے چاہیے کما ہما کننا ہننا اسم ضمیر پڑھ چکے ہیں نا نہیں وہ آئے گا پاس تمہارے تم دونوں کے طعامن کھانا ترزقانی ہی تم دیے جاتے ہو اس کو رزقا رزقا مطلب کوئی چیز کا دینا وہ دیا جاتا ہے اس کو یعنی وہ کھانا جو تمہیں دیا جاتا ہے اس کے آنے سے پہلے میں تمہیں کیا دوں گا خبر بتا دوں گا الا مگر نبتکما تاپش تو ہے کون خبر دے رہا ہے میں خبر دوں گا تم دونوں کو نہیں وہ آئے گا پاس تم دونوں کے کھانا تم دیے جاتے ہو اس کو مگر میں خبر دوں گا تم دونوں کو بتاویلی ہی ساتھ اس کے تاویل ساتھ اس کی تعبیر ساتھ اس کے معنی کی خواب کی تعبیر اس کی تعبیر ہوتی ہے یہ اس کا بامحاورہ مطلب ہوگا لیکن تعبیر کا مطلب اس کی اول یعنی اس کا معنی قبلہ پہلے ایاتیکما یہ کہ وہ آ جائے گا پاس تم دونوں کے کون آ جائے گا وہ کھانا
پہلے یہ کہ وہ آ جائے گا پاس تم دونوں کے. ذالکما یہ تم دونوں کا مما سے جعلمنی علم دیا مجھ کو ربی میرے رب نے. مطلب یہ جو میں تم دونوں کو تمہارے خواب کی تعبیر بتا رہا ہوں نا یہ میرا کمال ہے یہ میرے رب کا دیا ہوا علم ہے. انی ترکتو بے شک میں نے چھوڑ دیا ہے. ترکتو ترکا چھوڑنا تپشتو متکلم کے لیے بے شک میں نے چھوڑ دیا ہے ملت قومن ملت کو ایک قوم کی لا یومنون باللہ نہیں وہ ایمان لاتے ساتھ اللہ کے وہم اور وہ بالآخرت ہم کافرون ساتھ آخرت کے وہ انکار کرنے والے وہ کفر کرنے والے. واتبعتو اور میں نے پیروی کی ہے یعنی اس کو چھوڑا ہے تو پھر پیروی بھی تو کسی کی کرنی ہے. ترکتو ہو گیا تو واتبعتو بھی تو ہونا ہے نا ہمیں بھی کوئی چیزوں کو ترکتو کا معاملہ اختیار کرنا ہے اور ترکتو کر کے کیا کرنا ہے واتبعتو ترکتو ہوگا تو واتبعتو ہوگا نا. واتبعتو اور میں نے پیروی اختیار کی ہے میں نے پیروی کر لی ہے ملت آبائی ملت کی طریقے کی گروہ کی اپنے باپ دادا کے اور اسے آبا و اجداد کی پیروی کا تصور نہیں ملتا اصل میں باپ دادا ہی ایسے ہیں کہ ان کی پیروی ہونی چاہیے ہے نا. اور میں نے پیروی کر لی ہے ملت کی طریقے کی دین کی اپنے باپ دادا کی ابراہیم اسحاق اور یعقوب علیہ السلام کی. ماں کانا لنا نہیں وہ ہے واسطے ہمارے ماں کانا لنا نہیں وہ ہے واسطے ہمارے انشرک باللہ یہ کہ ہم شریک کریں ساتھ اللہ کے من شیئن کچھ بھی یہ کہ ہم شریک کریں ساتھ اللہ کے کچھ بھی. ذالکا یہ من فضل اللہ علینا فضل سے اللہ کے علینا اوپر ہمارے یعنی اگر ہم نے صحیح دین اختیار کر لیا تو ہمارا کمال نہیں تو اللہ کا فضل ہے یہ فضل سے اللہ کا اوپر ہمارے وعلی الناس اور اوپر لوگوں کے. ولیکن اور لیکن اکثر الناس لا یشکرون اکثر لوگ اکثر یعنی زیادہ کثرت والے لا یشکرون نہیں وہ شکر کرتے. اکثر کا روٹ ووٹ کافتار را یشکرون کا شکر شین کاف را. یا صاحب یا صاحبی اے میرے ساتھی اے میرے ساتھیو کس کے اسجنی قید خانے کے. یا صاحبی بھائی اے میرے ساتھیو اسجنی قید خانے کے. آ کیا اربابن کچھ رب متفرقونا فرق فرق الگ الگ جدا جدا خیرن بہتر ہے. ام اللہ الواحد القہار یا اللہ ایک زبردست ما تعبدون من دونہی نہیں تم عبادت کرتے سے سوائے اس کے نہیں تم عبادت کرتے سے سوائے اس کے الا مگر اسماءً کچھ نام ہیں. سمیتموہا کیا کر لیا ہے نام رکھ لیے ہیں تم نے. سمیتمو نام رکھ لیے ہیں تم نے اس کے. انتم تم نے. وآباؤکم اور تمہارے باپ دادا نے یعنی یہ جو بتوں کی تم پوجا کرتے ہو نا یہ کیا آئیں گے تمہارے خود ساختہ نام ہیں تم نے رکھ لی ہیں تمہارے باپ دادا نے رکھ لی. ما انزل اللہ نہیں اتاری اللہ نے. ما انزل اللہ نہیں اتارا اللہ نے بہا ساتھ اس کے
من سلطان کوئی دلیل. ان الحکم الا للہ نہیں حکم نہیں فیصلہ مگر یا سوائے واسطے اللہ کے. امرا اس نے حکم دیا ہے اللہ تعبد الا یاہو یہ کہ نہ تم عبادت کرو اللہ یہ کہ تعبدو اللہ دو ورڈز کو مل کے بنتا ہے ان اور لا یہ کہ نہ تعبدو تم عبادت کرو اللہ مگر ایاہو صرف اس کی. ذالک الدین القیم یہ دین ہے سیدھا. ذالک یہ الدین دین ہے القیم سیدھا. ولیکن اور لیکن اکثر الناس لا يعلمون اکثر لوگ نہیں وہ جانتے. یا صاحبی اے میرے ساتھی السجنی قید خانے کے اما وہ جو احدکما ایک تم دونوں میں سے احدکما ایک تم دونوں میں سے فَيَسْقِي رَبَّهُ خَمْرًا پس وہ شراب پلائے گا پس وہ پلائے گا سین قوف یا سقا بھی کس کو کہتے ہیں پانی ڈھوکے لانے والے کو ہے نا سقایت الحاج پیچھے ہم نے پڑھا تھا پانی پلانا حاجیوں کا. پس وہ پلائے گا اس کے رب کو اس کے مالک کو خمرن شراب کوئی نشاور چیز. وَأَمَّا الْآخَرُ اور رہا بجو دوسرا فَيُسْلَبُ پس وہ سولی دیا جائے گا سلیب چڑھایا جائے گا. سولی چڑھائے گا یا سولی چڑھایا جائے گا پیش نظر آ رہی ہاں پس وہ سولی چڑھایا جائے گا وہ سلیب پر چڑھایا جائے گا. پھر جب سولی پر چڑھا دیا جائے گا تو پھر کیا ہوگا فَتَقُلُ الطَّيْرُ مِن رَأْسِهِ پس وہ کھائیں گے پس وہ کھائیں گے پرندے اس کے سر سے. قضی الامر پورا ہو گیا فیصلہ ہو گیا معاملہ. الذی وہ جو فیہی بیچ اس میں تستفتیانی تم دونوں فتویٰ طلب کرتے تھے تم دونوں پوچھتے تھے تم دونوں سوال کرتے تھے فتاواؤ تم دونوں دریافت کرتے تھے تم دونوں پوچھتے تھے تم دونوں سوال کرتے تھے. وقالا اور کہا للذی واسطے اس کے جو ظننا اس نے گمان کیا انہو کہ بے شک وہ ناجن نجات پانے والا ہے بچنے والا ہے. یعنی حضرت یوسف علیہ السلام نے وہ جو قیدی تھا نا جس کے لیے ان کا یہ خیال تھا کہ یہ بچ جائے گا اپنے مالک کو شراب پلائے گا انہو ناجن کہ بے شک وہ بچنے والا ہے نجات پانے والا ہے منہما ان دونوں میں سے اس کو کیا کہا اذکر اذکرنی تو کیا کرنا تو ذکر کرنا کس کا میرا. اذکر فعل امر ہے واحد مذکر حاضر کو تو ذکر کرنا میرا. عند ربک پاس تیرے مالک کے. فَأَنسَاهُ الشَّيْطَانُ کیا کر دیا بس بھلا دیا اس کو شیطان نے. کس کو یہاں پہ ہو کی ضمیر کس کی طرف جا رہی ہے اس قیدی کی طرف جس کو حضرت یوسف علیہ السلام نے کہا تھا کہ اپنے مالک کے سامنے جب تو شراب پلائے گا نا جس کو اس کے سامنے میرا ذکر کرنا پس بھلا دیا اس کو شیطان نے. ذکر اور ربی ہی ذکر کرنا اس کے مالک کی. فلا بصافی سجنی لامبا تھا ٹھہرنا رکنا ٹھہرنا سٹے کرنا ٹو سٹاپ ٹو پاز پس وہ ٹھہرا. کون ٹھہرا حضرت یوسف علیہ السلام. پس وہ ٹھہرے وہ رکے پیچ قید خانے کے بضع سنین چند سال. اور بعض وعد عین سے مراد کتنا ہے اے پیریڈ آف 8 to 9 years جیسے ہمارا انگلش میں ہم دیکھتے ہیں نا ڈیکیڈ
हाँ दिहाई किसको कहते हैं, 10 सालों को, डिकेड को दिहाई कहते हैं, फिर हम सेंचुरी कहते हैं, है ना। तो उसी तरह अरबी में बिजरसनीन 8 से 9 सालों को कहते हैं, 8 से 9 साल का पीरियड। चंद के नजदीक 3 से 9, पर अक्सर मैंने किताबों में देखा 8 से 9 साल का पीरियड। बस वो ठहरा बीच कैद खाने में चंद साल, चंद साल यानी कई साल आप कह दीजिए, इतने चंद भी नहीं, कई बहुत थोड़े नहीं, लेकिन बहुत ग्रॉसली ज्यादा भी नहीं, कई साल लिख दीजिए इसको। वकाल अल मलिकु, और कहा बादशाह ने, इन्नी बेशक मैंने, अरा मैंने देखा, सब बकरातिन, क्या देखा, बकरा किसको कहते हैं, गाय को, कितनी कितनी गाय है, सवा 7 गाय। कहा बादशाह ने, बेशक मैंने देखा 7 गाय, सिमानिन मोटी, या कुलहुन्ना वो खाती है उनको, सबउन इजाफुन 7 दुबली पतली। एक तो ये देखा ना ख्वाब में, और क्या देखा, वसबा सुम्बुलातिन, और 7 बालियां यानी गंदम के सिट्टे, गेहूं के सिट्टे, बालियां, और 7 बालियां खुजरिन ख्वाजरा, कहां से याद रखेंगी, मस्जिद नबी के गुम्बद को क्या कहते हैं, गुम्बद खिजरा, हाँ सब्स। और हजरत खिजर को भी हजरत खिजर क्यों कहते हैं, क्योंकि कुछ रवायात में थे कि वो सब्ज अमामा पहने रखते थे, और 7 बालियां सब्स या हरी, व ओखरा और दूसरी या बिसातिन खुश्क, यानी 7 बालियां हरी और फ्रेश और 7 खुश्क बालियां। या अय्युहल मलाउ ए सरदारो, अफ्तूनी फतवा दो मुझको, तुम बताओ मुझको, तुम फतवा दो मुझको, फी रुया या बीच मेरे ख्वाब के। बादशाह ने कहा कि मैंने ये 2 चीजें ख्वाब में देखी, अब तुम मुझे इसके बारे में फतवा दो, बताओ मुझे, मेरा जवाब दो। इन कुन तुम, अगर हो तुम, लिर्रुया वास्ते ख्वाबों के, ताबरून तुम ताबीर बताते हो, अगर हो तुम वास्ते ख्वाबों के, तुम ताबीर बताते हो। उन्होंने क्या कहा, कालू उन्होंने कहा, औजासु पोटलियां हैं, पोटलियां नहीं देखी इन हैरानों के मुझे देख रहे, पोटलियां हैं, गुत्थियां हैं, छोटे छोटे बंडल्स हैं, पोटलियां हैं, गुत्थियां हैं, छोटी छोटी थैलियां हैं, अहलाम इन ख्यालों की, ये तो पता नहीं अजीब सी कोई गुत्थियां हैं ख्यालों की, हम तो नहीं सुलझा सकते आपके बिखरे हुए ख्यालों की गुत्थियां, अब समझ आ गई बात की, पोटलियां हैं, गुत्थियां हैं, थैलियां हैं कुछ ख्यालों की, वमा नाहनु और नहीं हम, बितअवील अहलाम बिआलमीन, 7 मतलब ख्यालों का 7 जानने वाले, यानी बिखरे हुए ख्यालों की पोटलियों का मतलब हम नहीं बता सकते भाई, कहीं दूर की कोड़ियां जोड़ के ले आए हो ख्वाबों में, कहीं कहते हो बालियां हैं, कहीं कहते हो मोटी गायें पतलियों को खा रहे हैं, हमें नहीं पता ये बिखरे हुए ख्याल हैं, हम नहीं इस गुत्थी को सुलझा सकते, नजर में आ गई अब, और नहीं हम 7 तावील या मतलब ख्यालों का 7 जानने वाले। वकाला और कहा, अल्लाह जी उसने, नजा जिसको निजात मिली थी, जो बच गया था, कौन है वो जो गुलाम बचा था ना, और कहा उसने वो जो बच गया था जिसे निजात पाई थी, मिनहुमा उन दोनों में से, किन दोनों में से, उन दोनों कैदियों में से, वह अद्दा कर अब्बाद उम्मतिन, और उसको याद आ गया, असल में वो दाल का नुकता ऑफ होके वो दाल बन गया, वही अरबी में कहीं कहीं होता है, मैंने आपको पहले भी बताया था, और उसको याद आ गया बाद एक वक्त के, बाद एक मियाद के, बाद एक मुद्दत के, अना मैं उनब्बियों को, मैं खबर देता हूं तुमको, अच्छा हो मुझे तो भूल ही गया था, अब याद आया, हाँ
اس کو یاد آیا بعد ایک مدت کے میں خبر دیتا ہوں تم کو بتعویلی ہی ساتھ اس کے مطلب کی ساتھ اس کے تعویل کی فَأَرْسِلُونِ کیا کرو بس تم بھیج دو کس کو نی مجھ کو یا کی جگہ نو کی زیر آگے بس تم بھیج دو مجھ کو اچھا قید خانے میں پہنچ گئے یوسف یوسف ایوہ صدیق اے سچے کتنا تو نے مجھے سچوں خواب کی تعبیر بتائی تھی پھر سچ بول دے اے سچے افتینا ریکویسٹ ہو رہی ہے ایک واحد کو تو خبر دے تو فتوہ دے تو بتا ہم کو فی سبی بیچ ساتھ بقراتن گائے سمانن موٹی یا کلوہن سب اوڑی جاپن وہ کھاتی ہیں ان کو ساتھ دوبلی یہ پیچھے آگیا اس لئے میں راستہ ایسا نہیں کروں گی تو خبر دے ہمیں تو بتا ہمیں بیچ ساتھ گائیں موٹی وہ کھاتی ہیں ان کو ساتھ دوبلی و سبا سن بولاتن اور ساتھ بالیاں خزرن ہری سرسبز و اخر یا بساتن اور دوسری خشک لعلی عرجعو الی الناس شاید میں لعلی کے دو مطلب کیا ہے شاید اور تاکہ میں یا شاید میں عرجعو میں لوٹوں میں پلٹوں راجم عین الی الناس طرف لوگوں کے لعلہم یعلمون تاکہ وہ جان لیں قالا کیا کہا چلے جاؤ میں نہیں بتاؤں گا جھوٹے بیمان اتنی دیر کے بعد آئے ہو قالا جب علم ہو نا تو جس کے پاس علم ہو اور بتائے سوال کیے جانے کے بعد بھی نہ بتائے تو اس کے موں میں آگ کی لگام ڈالی جائے گی نا حدیث بتاتی اب پوچھے گئے اب علم تو ہے قالا فرمایا تزرعونا تا تو تم کے لئے ہو گیا واؤن ان جمع کے لئے ہو گیا بیچ میں روٹ ورڈ دیکھیں زارعین اردو کا کوئی لفظ یاد آتا ہے زراعت کا کیا مطلب ہوتا ہے کھیتی باڑی کرنا تزرعونا تم کھیتی باڑی کرو گے تم زراعت کرو گے تم کاشتکاری کرو گے تم فصلیں اگاؤ گے سمجھا گیا مطلب زارعین تم زراعت کرو گے کھیتی باڑی کرو گے تم فصلیں اگاؤ گے تم کاشتکاری کرو گے کتنی دیر سبع سنین سات سال دابن لگتار مسلسل continuous consecutive seven years فما حسد تم ہا سواد دال پیچھے آیا تھا یوم خسوادہی کس دن رشد دیا کرو فصل کے کٹنے کے دن ہا سواد دال بس جو کاٹو تم یعنی جو کراپ ہارویسٹ کرو کاٹو تم فَذَرُوْهُ ذَرُو مَا بَقِيَ مِنَ الرِّبَا ذَالْرَوَا کیا مطلب ہوتا ہے خُزُو کا مطلب پکڑو ذَرُو کا مطلب چھوڑ دو فَذَرُوْهُ پر تم چھوڑ دینا اس کو بس جو کاٹو تم بس تم چھوڑ دینا اس کو کہاں پہ فِي سُمْبُلِهِ اس کی بالیوں میں اس کے خوشوں میں اس کے سٹوں میں یعنی دانوں کو نکالنا نا فصلوں کو کاٹنے کے بعد دانوں کو گچھوں میں خوشوں میں بالیوں میں ہی رہنے دینا اِلَّا قَلِيلًا مِمَّا تَاكُلُونَ سوائے تھوڑا سا قلیلن کا روٹ وٹ قوف لام لام سوائے تھوڑا سا سے جو تم کھالو سے جو تم کھاؤ گے یعنی جتنا کھانا کنزیوم کرنا ہے نا اس کو سٹوں میں سے نکال لینا باقی کے گندم کو گندم کے گہوں کے خوشوں میں ہی رہنے دینا صرف تعبیر نہیں بتائیے حل بھی بتا رہے ہیں سُمَّ يَعْتِ مِن بَعْدِ ذَلِكَ سَبْعٌ شِدَادٌ سُمَّ پھر يَعْتِ وہ آئے گا مِن بَعْدِ ذَلِكَ سے بعد اس کے کس کے بعد یہ سات لگاتار کاشتکاری اور پیداوار والے سالوں کے بعد پھر وہ آئے گا سے بعد اس کے سَبْعٌ سَات شِدَادٌ سَخْت سَبْعٌ شِدَادٌ کیا سات سخت سال آئیں گے بریکٹ میں لکھ لیں سال سبن سات شدادن سخت میں سے بریکٹ میں سمجھنے کے لئے لکھ دیں سال یا قلنا وہ کھائیں گے وہ کھا لیا جائے گا وہ ختم ہو جائے گا سارا کچھ کیا ما قدم تم لہنہ جو آگے بھیجا ہوگا تم نے
جو آگے بھیجو گے تم یا جو آگے بھیجا ہوگا تم نے لہنہ واسطے ان سالوں کے, یعنی جو پیچھے تم نے بالیوں میں سٹور کر کر کے رکھا ہوا تھا نا وہ تم ان چھ سالوں میں اب کھا لوگے. الا قلیلن مگر تھوڑا سا, مما تحسنون سے جو ہا صاد نون پانچویں سپارے کا شروع, والمحسنات محسنات کون ہوتی ہیں, محفوظ عورتیں جو حصار نکاح میں محفوظ رکھی جاتی ہیں, ہا صاد نون سے جو تم بچا لوگے تم محفوظ کر لوگے. ثم یاتی من بعد ذلک عام, ثم پھر یاتی وہ آئے گا, من بعد ذلک اس کے بعد, یعنی یہ جو سات قحط سالی کے سات سال ہیں اس کے بعد کیا آئے گا, من بعد ذلک اس کے بعد عام ایک سال, پہلے سات فصلوں والے سال ہارویسٹ کے سال, پھر سات قحط سالی کے سال, پھر آئے گا بعد اس کے ایک سال, فی ہی اس میں یغاث الناس وہ می دیے جائیں گے لوگ. استغاثہ کیا ہوتا ہے پتہ ہے, دعائے استغاثہ, می کے مانگنے کی دعا, بارش کے مانگنے کی دعا, وہ می دیے جائیں گے, وہ بارش دیے جائیں گے, باران رحمت برسائے جائیں گے لوگ, عین یا سا بارش اور اچھی مسلادھار بارش کا برسنا, وہ بارش برسائے جائیں گے, وہ می دیے جائیں گے لوگ, اور جب بارش آئے گی تو کیا ہوگا, وفیہ اور اس میں یعصرون وہ کیا کریں گے, جب بارش ہوگی تو کیا ہوگا, یعصرون وہ رس نچوڑیں گے, وہ نچوڑیں گے. صدق اللہ العظیم.